السلام علیکم. اچھا یہ لیڈیز بلاؤز، یہ مال بھی آپ چیک کریں، اس کا مال بھی آپ دیکھیں. جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے، ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہیں. یہ سارا مال چیک کریں، مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.